أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا. أما بعد، قابل احترام ذمہ داران مدرسہ دار الصدف اور مدرسہ مریم بنت عمران، اسٹیج پر بیٹھے معزز علماء، عزیز طلباء، محترم سرپرست حضرات اور حاضرین مجلس، خواتین اسلام، مجھے جس موضوع پر آپ کے سامنے کچھ کہنا ہے وہ ہے کہ مدرسے جو خواتین سے متعلق ہوں، اس کی اہمیت کیا ہے، اس کی ضرورت کیا ہے اور اس کے کیا فوائد ہیں. تو معزز حاضرین، یقیناً یہ آپ تمام لوگوں کو پتا ہوگا کہ دین اسلام کی بنیاد علم پر ہوئی ہے، اور سب سے پہلی آیتیں جو اس دین کو لے کر کے نازل ہوئی وہ پڑھنے پڑھانے، علم کے سیکھنے سکھانے سے متعلق تھیں. اور اسلام کا قاعدہ ہے کہ جہاں پر اسلام کسی بات کا حکم دیتا ہے، کسی بات سے روکتا ہے، تو اگرچہ کہ عربی زبان کے اعتبار سے الفاظ مردوں کو خطاب کرنے والے ہوں گے، لیکن اس میں عورتیں بھی برابر کی داخل ہیں، عورتیں بھی مخاطب ہیں، عورتوں سے بھی وہ تمام چیزیں مطلوب ہوتی ہیں. اور میں اپنی بات کو مختصر انداز میں پیش کرنے کی کوشش کروں گا کہ نبی کریم علیہ السلام نے جب اسلام کی تعلیم دینا شروع کی تو سب سے پہلے آپ پر اسلام لانے والوں میں سے خود آپ کی بیوی خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا ہیں، جنہوں نے آپ کا اتنا ساتھ دیا کہ اسلام کی تبلیغ میں، اسلام کے پروان چڑھنے میں، اسلام کے پھیلنے میں اور رسول اللہ علیہ السلام کی ہمت کے بندھنے میں اس کا بہت بڑا ہاتھ ہے. اور اسی طریقے سے نبی کریم علیہ السلام نے اللہ کی اجازت سے 4 سے زیادہ شادیاں کی، جو آپ کا ایک اختصاص تھا، آپ کی خصوصیت تھی. آپ نے تقریباً 11 شادیاں کی اور ایک ساتھ آپ کے پاس تقریباً 9 بیویاں رہیں. تو نبی کریم علیہ السلام کو اتنی بکثرت شادیوں کی اجازت کے جو مقاصد یا جو فوائد علماء کرام نے گنائے ہیں، اس میں سے ایک یہ بھی ہے کہ نبی کریم علیہ السلام کی گھریلو سنتوں کو بڑھاوا ملے، گھریلو سنتوں کی نشر و تبلیغ بڑے اچھے انداز سے ہو سکے. اور نبی کریم علیہ السلام پر جو الزامات لگائے جاتے ہیں کہ نبی کریم علیہ السلام پوشیدگی میں، اکیلے میں کسی اور سے کچھ نقل کرتے ہیں، یہ اللہ کا کلام نہیں ہے، کسی اور کا کلام ہے، یہ تمام مقاصد کے خاطر بھی نبی کریم علیہ السلام کی اتنی شادیاں ہوئیں. میرے موضوع سے متعلق جو اس کا فائدہ ملتا ہے کہ نبی کریم علیہ السلام کے اس دین کی، آپ کی دعوت کی تبلیغ میں عورتوں کا بڑا کردار رہا. اور نبی کریم علیہ السلام کی بیویوں میں سے مائی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ
یہ بڑا مقام رکھتی ہیں، ان کا بڑا مقام و مرتبہ ہے۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام سے جتنی حدیثیں منقول ہوئی ہیں، جتنی حدیثیں نقل ہوئی ہیں، اس میں 7 صحابہ صحابیات سب سے زیادہ حدیثیں بیان کرنے والے ہیں، تو اس میں سے مائی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ بھی ہیں، جنہوں نے تقریباً تمام صحابہ کے مقابلے کئی حدیثیں سنائی ہیں، کئی حدیثیں نقل کی ہیں۔ تو ذرا غور کریں، اس دین کی تبلیغ میں، اس دین کی حفاظت میں، اس دین کو دوسروں تک پہنچانے میں، اور خصوصی طور پر گھر کے ماحول کو سجانے، سنوارنے، سنبھالنے میں، ایک گھر کو اسلامی ماحول دینے میں، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کو ان ازواج مطہرات سے جو مدد ملی، یاد رکھیں یہ مدد ہمیں ایک سبق دیتی ہے، ہمیں ایک تعلیم دیتی ہے۔ ابتدائے نبوت میں خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خدمات، اور ان کے انتقال کے بعد انتہائے نبوت، یا اسی طریقے سے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے انتقال کے بعد آپ کی ان سنتوں کی تبلیغ میں عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا اور آپ کی دوسری ازواج مطہرات کا کردار ہمیں یہ بتاتا ہے کہ اس دین کی حفاظت میں جس طریقے سے مرد دعوت و تبلیغ کے ذریعے اس دین کو پہنچاتے ہیں، اس دین کی حفاظت کرتے ہیں، اسی طریقے سے عورتیں اپنے گھریلو ماحول کو اسلامی بناتے ہوئے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی گھریلو سنتوں کو پھیلاتے ہوئے، اور اپنے ہم جنسوں کے درمیان، عورتوں کے درمیان بہتر انداز سے دعوت و تبلیغ کا کام کرتے ہوئے، تعلیم و تعلم کا، سیکھنے سکھانے کا کام کرتے ہوئے دین کی حفاظت کا ایک بہت بڑا بیڑا وہ اٹھائی ہوئی ہیں۔ مائی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے کئی ایسے واقعات ہمیں ملتے ہیں کہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے صحابہ پر استدراک کیا، صحابہ نے کوئی بات کہی تو صحابہ کی غلطیوں کی طرف تنبیہ کی، صحابہ کی مختلف روایتوں کو آپ نے اپنے علم سے، اپنے تجربے سے درست کروایا۔ تو یہ مقام ہے عورتوں کا دین اسلام کی تعلیم کی حفاظت میں اور اس کے پہنچانے میں۔ عورتوں کے لیے سیکھنے سکھانے کا ماحول کیسے ہونا چاہیے، اس کے تعلق سے میں نے تو ازواج مطہرات کے تعلق سے بیان کر دیا۔ اس سے ہٹ کر کے ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی صحیح بخاری کی وہ مشہور و معروف حدیث جس میں عورتیں اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے خطاب کرتے ہوئے کہتی ہیں کہ یا رسول اللہ غلبنا علیک الرجال، غلبنا علیک الرجال، کہ اے اللہ کے نبی، یہ ایک ماحول سا بن چکا ہے کہ عورتوں کے مقابلے مرد آپ پر غالب ہو چکے ہیں، مرد آپ کے ساتھ رہتے ہیں، ہمیشہ وہی ساتھ رہتے ہیں، انہی کو آپ کی تعلیم و تربیت ہوتی ہے، انہی کو آپ سکھاتے ہیں۔ فاجعل لنا یوما من نفسک، آپ نے کہا کہ اپنی طرف سے، عورتوں نے آپ سے مطالبہ کیا کہ اپنی طرف سے ایک دن خاص آپ کریں، ایک دن خاص آپ کریں، تاکہ اس دن آپ ہمیں کچھ نصیحت کر سکیں، کچھ ہمیں سکھا سکیں، کچھ باتیں بتا سکیں۔ تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے عورتوں کے لیے ایک دن خاص کیا، جو بنیاد ہے اس بات کی کہ عورتوں کے تعلیم و تعلم کے لیے انتظام کرنا، ان کے لیے خاص کوئی نظم مقرر کرنا، یہ سنت نبوی ہے۔ شرط یہ، اس کی شرط یہ ہے کہ شریعت کے حدود میں ہو، شریعت کے دائرے میں ہو، شریعت کی بغیر کسی مخالفت کے، شریعت کی بغیر کسی مخالفت کے، بغیر کسی فتنوں کے پنپنے کے مواقع دینے کے، بغیر کسی فتنوں کے پالنے کے، اگر عورتوں کی تعلیم کا انتظام ہو سکتا ہے تو یہ سنت نبوی ہے۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے عورتوں کے لیے خاص طور پر الگ سے تعلیم و تربیت کا انتظام کیا۔ اور یہ بھی آپ پتہ لگا لیں کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام جب عید کا خطبہ دیا کرتے، مرد سامنے ہوتے، عورتیں دور ہوتی، ہو سکتا ہے کبھی آواز پہنچے نہ پہنچے، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام مردوں کو خطاب کرنے کے بعد حضرت بلال کو لیتے، لے کر کے عورتوں کے پاس جاتے، جا کر کے ان سے خطاب کرتے، ان کو بھلائی کا حکم دیتے، ان کو صدقہ و خیرات کا حکم دیا کرتے تھے۔ تو یہ بھی اس بات کی دلیل ہے کہ عورتیں معاشرے کا وہ طبقہ ہے کہ جن کو نظر انداز نہیں کیا جا سکتا،
معاشرے کا وہ طبقہ ہے جن کو نظر انداز کرنا اپنے معاشرے کو بگاڑنے کے برابر ہے، اپنے معاشرے کو خراب کرنے کے برابر ہے، اور کیوں نہ ہو، یہی تو گود ہے جو علم کا سب سے پہلا مرتبہ، علم کا سب سے پہلا مقام ہے کہ جہاں سے بچہ علم حاصل کرنا شروع کرتا ہے، جہاں سے بچہ اپنے اخلاق کو تربیت لینا شروع کرتا ہے۔ تو معزز حاضرین، عورتوں کے تعلیم و تعلم کے تعلق سے شریعت نے بڑا خیال رکھا ہے، اس کا بڑا اہتمام کیا ہے۔ تو اسی سنت کو باقی رکھتے ہوئے الحمدللہ امت مسلمہ میں اس کا خصوصی اہتمام کیا گیا۔ صحابہ کرام کی زندگیوں سے لے کے چلیں آپ، ام ورقہ رضی اللہ عنہا، یا اسی طریقے سے ام عطیہ رضی اللہ تعالی عنہا، یا اسی طریقے سے تابعین تابعات میں اور اس کے بعد کے زمانوں سے لیتے آئیں، تو الحمدللہ علماء میں ایک طبقہ عورتوں کا ایسا ضرور رہا ہے جو علماء کے شانہ بشانہ رہی ہیں، جنہوں نے علم حاصل کیا، علم پہنچانے کی کوشش کی، اپنے شرعی دائرے میں رہتے ہوئے انہوں نے تبلیغ کا جو فریضہ اللہ نے ان پر رکھا اس کو بڑے اچھے انداز سے ادا کیا تھا۔ اور معزز حاضرین، سورہ احزاب کی یہ آیتیں بھی عورتوں کی تعلیم و تعلم پر بڑی ہمیں ابھارتی ہیں کہ وَذْكُرْنَ مَا يُتْلَى فِي بُيُوتِكُنَّ مِنْ آيَاتِ اللَّهِ وَالْحِكْمَةِ، کہ وَذْكُرْنَ مَا يُتْلَى فِي بُيُوتِكُنَّ مِنْ آيَاتِ اللَّهِ وَالْحِكْمَةِ، اے اللہ کے نبی کی بیوی ہو، تم اللہ کے نبی کے ساتھ رہتی ہو، اللہ کے نبی گھر پہ ہوتے ہیں، اللہ کے نبی کے اخلاق، اللہ کے نبی کے معاملات، اللہ کے نبی کی گھریلو زندگی، اللہ کے نبی کی عبادات، اللہ کے نبی کی تلاوات، اللہ کے نبی کی مختلف جو اور مختلف جو کاوشیں ہوتی ہیں، مختلف ریاضتیں ہو سکتی ہیں، ان تمام کے نقل کرنے کا اللہ تعالیٰ نے آپ کی بیویوں کو حکم دیتے ہوئے کہا کہ یاد رکھو، اللہ کی جو آیتیں تمہارے گھروں میں تلاوت کی جائیں، جو اخلاق تمہارے سامنے اللہ کے نبی کے پیش ہوتے ہوں، یہ تمہاری ذمہ داری ہے کہ اس کو تم پہنچا دو۔ الحمدللہ یہ مدارس کا سلسلہ چاہے آپ جس ملک کو لے لیں، الحمدللہ وہاں پر مدارس کے عورتوں کے مدارس کا، لڑکیوں کے مدارس کا سلسلہ ایک کڑی ہے، ایک تاریخ اس کی ہے۔ اور یہاں پر میں ذمہ داران مدرسہ دارالصدف کو مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ الحمدللہ انہوں نے ایک بہترین قدم اٹھایا ہے، مدرسہ مریم بنت عمران، مدرسہ مریم بنت عمران کے نام کا ایک مدرسہ انہوں نے شروع کیا یا اس سال سے شروع کرنے جا رہے ہیں، قابل مبارکباد ہیں۔ میں تمام لوگوں سے اور خصوصاً اپنی خواتین سے اس بات کی التجا کرتا ہوں کہ اس کو آپ اپنے لیے غنیمت سمجھیں، آپ اپنے لیے اللہ کی طرف سے ایک نعمت تصور کریں۔ اس میں ہر عورت چاہے جس عمر کی کیوں نہ ہو، علم کے لیے کوئی عمر قید نہیں ہوتی، علم کے لیے کوئی عمر قید نہیں ہوتی، بلکہ علم ہر عمر میں حاصل کیا جا سکتا ہے۔ تو جس طبقے کی عورت کیوں نہ ہو، جس عمر کی عورت کیوں نہ ہو، اس موقع کو غنیمت سمجھیں، ذمہ داروں سے رجوع کریں اور اپنے لیے علم کے حصول کے جو مختلف مواقع ہو سکتے ہیں اس سے استفادہ کرنے کی کوشش کریں۔ اور یہاں پر یہ بات بھی تمام لوگوں کے ذہن میں ہونی چاہیے کہ اس قسم کے مدرسوں کی ہر محلہ ضرورت ہے، اس قسم کے مدرسوں کی محلہ ضرورت ہے، کیونکہ عورتیں بہت زیادہ دور نہیں جا سکتی، عورتیں نکل کے سفر نہیں کر سکتی، عورتوں کو ان کے اپنے گھروں کے درمیان کوئی ایسا موقع نصیب ہو جائے، کوئی ایسی جگہ مل جائے جہاں جا کر وہ ایک دو گھنٹہ گزار کر کے کچھ سیکھ کر کے آ جائیں تو یہ ان کے لیے بڑی غنیمت کی بات ہے، بلکہ معاشرے پر ایک فریضہ ہے کہ اس قسم کے مدارس کا انتظام ہو۔ تو ایسے مدرسوں کی محلہ ضرورت ہے کہ اس قسم کے مدارس کا انتظام ہو، اس قسم کے مدارس کا اہتمام ہو جہاں پر عورتوں کو جمع کیا جائے، قرآن کے صحیح پڑھنے کا طریقہ ان کو بتایا جائے، قرآن کی تلاوت ان کو سکھائی جائے، ان کو اخلاق و آداب بتائے جائیں، ان کو عقیدہ درست کرنے کا ایک موقع نصیب کیا جائے، صحیح عقیدے کی نشر و تبلیغ کی جائے، اور اسی طریقے سے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی جو چھوٹی چھوٹی بڑی پیاری پیاری احادیث ہیں، جو جوامع الکلم ہیں،
الفاظ مختصر سے لیکن معنی اپنے اندر سمندر رکھتی ہیں، تو ایسی حدیثوں کو ان کو سکھایا جائے تو یہ چیزیں ان کی اپنی ذاتی تربیت کے لیے اور ان کی اولاد کی تربیت کے لیے ایک بہت بڑا بیش بہا قیمت بیش بہا خزانہ ثابت ہوں گی، اور یہ بہت بڑی ان کے لیے دولت ثابت ہوں گی. اور خصوصی طور پر میں اپنی خواتین سے اس بات کی گزارش کروں گا کہ جن لڑکیوں نے اپنی تعلیم چاہے ایس ایس ایل سی تک ہو یا پی یو سی تک ہو مکمل کر لی ہو، آگے ان کو مزید کسی اور کالجز میں جانے کا ارادہ نہ ہو، تو ایسوں کے لیے ایک بہترین موقع ہے کہ دن میں 4-5 گھنٹے کا مدرسہ ان کو مل جائے تو اس میں داخل کر دیں، جس میں امور خانہ داری وہ سیکھ لیں، اسلامی تعلیمات سے وہ آگاہ ہو جائیں، اور جہاں تک ہو سکے اپنے آپ کو ایک اسلامی تربیت میں وہ ڈھالنے کی کوشش کر سکیں. ایسے موقع بہت ہیں. تو یہ مدرسہ، مدرسہ مریم بنت عمران اور اس جیسے جتنے مدرسے ہوں چاہے جس محلے میں کیوں نہ ہو، ان تمام کا آپس میں ایک بہترین ربط ہونا چاہیے، آپس میں ایک دوسرے سے مضبوط تعلق ہونا چاہیے. کہ ہو سکتا ہے کہ اس مدرسے میں کوئی دور دراز کی آ جائے، اسے پتا نہ ہو وہاں پر کوئی اور مدرسہ ہو، یہاں والے وہاں کی طرف اس کی توجیہ کر دیں، اس کی تنبیہ کر دیں، اور یہاں والی کسی اور جگہ جا رہی ہو وہاں والے بتا دیں کہ آپ کے گھر کے قریب مدرسہ ہے. یہ اگر ربط پیدا ہوگا، یہ آپس میں تعلقات مضبوط ہوں گے، امت مسلمہ بہتر انداز سے استفادہ کر سکتی ہے. معاشرے میں ایک بیداری پیدا ہو سکتی ہے، دینی بیداری پیدا ہو سکتی ہے. تو معزز حاضرین، ان مدرسوں کو آپ لوگ غنیمت تصور کریں، اور جہاں تک ہو سکے میں خواتین سے اور اپنے مرد حضرات سے بھی اس بات کی گزارش کروں گا کہ اپنی اپنی بیویاں ہوں یا اپنی بچیاں ہوں یا اپنی بہنیں ہوں، ان کے لیے موقع نصیب کریں، ان کے لیے موقع نکال کر کے دیں، ان کے لیے اس انتظام کو آسان کریں تاکہ جا کر کے وہ اپنے آپ کو کچھ دینی وقت میں، دینی معلومات میں اپنے آپ کو صرف کر سکیں. ورنہ وقت تو گزرتا ہے اور ہمارے اپنے خواتین اپنی حالات کو بہتر سمجھتی ہیں کہ جب ان کے پاس وقت زائد ہو تو زائد وقت کسی اطاعت میں گزرے، اللہ کی فرما برداری میں گزرے، اللہ کی خوشنودی میں گزرے. ایسی بہت کم خواتین ہوتی ہیں، ایسی بہت کم خواتین ہوتی ہیں، ہوتی ہیں الحمدللہ لیکن بہت کم ہوتی ہیں. ورنہ عام طور پر آج کل کے اس ترقی والے دور میں جس میں سوشل میڈیا نے تقریباً ہر ذہن کو، ہر گھر کو، ہر ہاتھ کو خراب کر دیا ہے، ایسے حالات میں سوائے اس کے کوئی اور چیز عام طور پر ہماری خواتین یا ہمارے معاشرے کے ہاتھوں میں نظر نہیں آتی. یا پھر وہی مختلف قسم کے ٹی وی کے سیریلز جو اخلاق کو بگاڑتے ہیں، گھروں کو بگاڑتے ہیں، رشتوں کو بگاڑتے ہیں، تربیت کے فقدان کا ایک ذریعہ بنتے ہیں، آپس میں محبتوں کے بجائے عداوتوں کا، نفرتوں کا ذریعہ بننے لگے ہیں، یہ مصروفیت بن جاتی ہے. تو ایسی مصروفیتوں سے ہٹ کر کے خواتین اور مرد حضرات کی ذمہ داری ہے کہ ایسے مدارس سے فائدہ اٹھائیں اور اٹھا کر کے ایسے مدارس میں داخلہ دلوائیں اپنے بچوں بچیوں کو، اپنی بیویوں کو، اپنی بہنوں کو، اپنی خالاؤں پھوپھیوں کو، اپنی ماؤں کو، کہ جائیں جا کر کے کچھ سیکھ کے آ جائیں، اور اس کے لیے جو ان کو خرچ کرنا ہو، جو ان کو کچھ اونچ نیچ کرنی ہو، اس کو پورا وہ برداشت کر لیں اور اللہ سے اجر و ثواب کی امید رکھیں. اور یاد رکھیں، اگر یہ اس قسم کے مدارس مسجدوں میں ہوں تو یقیناً بڑی افضل بات ہے، بڑی بہتر بات ہے، بڑی اچھی بات ہے. ہاں، عورتوں کے تعلق سے کچھ مسائل آتے ہیں کہ ان کی اپنی ماہواری کے دن ہو تو مسجدوں میں حاضری کا مسئلہ، لیکن مسجدوں میں مدارس کا ایک بڑا اپنا مقام ہے، ایک بڑا اپنا مرتبہ ہے. کیونکہ جب کوئی بندہ مسجد میں چلا جاتا ہے تو فرشتے اس کے حق میں دعائیں کرنے لگتے ہیں، فرشتوں کی دعائیں اسے ملتی ہیں، اور یہ اس کو اسی وقت ملے گا جب وہ مسجد میں اس قسم کے انتظامات ہوں. تو مسجد والوں کو بھی چاہیے کہ مسجد والے، مسجدیں الحمدللہ بھری ہوئی ہیں، مسجد والے اپنی اپنی مسجدوں میں اس قسم کے، چاہے بچوں ہوں، چاہے بچیاں ہوں، چاہے مرد ہوں، چاہے عورتیں ہوں، ان کی تعلیم و تربیت کا انتظام کریں. اور یاد رکھیں، یہ مدارس میں داخلہ، یہ مدارس کی اہمیت آپ اس انداز سے بھی سمجھ سکتے ہیں کہ مدارس میں آپس میں جو دوستیاں ہوتی ہیں، جو تعلقات بنتے ہیں، اگر اخلاص نیت کے ساتھ ہو تو یاد رکھیں یہ اللہ کے لیے بنے ہوئے تعلقات ہیں. اللہ کی خاطر آپ کا ملنا ہوتا ہے، اللہ کی خاطر ایک دوسرے سے ملتی ہیں، اللہ کی خاطر ایک دوسرے سے بات کریں گی. اور یہ تمام چیزیں یاد رکھیں، انشاءاللہ قیامت کے دن میزان حسنات میں ایک بہت بڑا وزنی عمل ثابت ہوں گی. کیونکہ اللہ تعالیٰ جن 7 لوگوں کو عرش کے سائے میں جگہ دے گا، ان میں سے وہ لوگ ہیں جو اللہ کی خاطر ایک دوسرے سے محبت کریں، اللہ کی خاطر ایک دوسرے سے تعلق رکھیں. تو ایک بہترین ذریعہ ہے جس سے ایک عورت اپنے گھر سے تھوڑا سا باہر نکل کر کے اپنی پڑوسیوں سے،
اور اپنے رشتہ داروں سے یا اجنبیوں سے علم کی خاطر اپنا تعلق جوڑتی ہے، علم کے خاطر اپنا تعلق بناتی ہے، تو اس پر بھی اسے اجر و ثواب کی امید رکھنی چاہیے۔ اور میں اخیر میں دوبارہ مدرسہ مریم بنت عمران کے ذمہ داروں کو مبارکباد دیتے ہوئے کہ انہوں نے ایک بڑا اچھا قدم اٹھایا ہے، اپنی بات کو ختم کرتے ہوئے دعا گو ہوں کہ اللہ تعالیٰ اس مدرسے کو، جس محلے میں یہ مدرسہ قائم ہوا ہے، اس محلے کے لیے ایک خیر و برکت کا ذریعہ بنائے، بلکہ اس محلے سے بڑھ کر کے جہاں جہاں سے عورتیں پہنچ سکتی ہیں میں سب سے گزارش کروں گا کہ وہ پہنچیں اور اس سے استفادہ کریں، اور اللہ سے دعا ہے کہ اس سے جو بھی خدمات ہوں اللہ تعالیٰ اس کو دار الصدف کے یا مریم بنت عمران مدرسے کے ذمہ داروں کے میزان حسنات میں شامل کرے، اور اللہ تعالیٰ ہر قسم کے فتنوں سے اس مدرسے کو، اس دار الصدف کا مدرسہ ہو یا مریم بنت عمران کا، ان کی فتنوں سے حفاظت کرے، اور اللہ تعالیٰ ان کو کتاب و سنت پر، منہج سلف پر باقی رکھے۔ آمین۔ وصلی اللہ وسلم علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔